السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأمته وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم. میرے محترم بزرگوں اور دوستو، گزشتہ جمعے یہ میں نے عرض کیا تھا کہ نبی اکرم محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے محبت یہ ایمان کا لازمی جز ہے، اور اس محبت کا سب سے بڑا تقاضا یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے، اپنی پوری زندگی اس سانچے اور نمونے کے مطابق ڈھالنے کی کوشش کی جائے، کیونکہ اللہ جل شانہ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں عطا فرمایا. اور جب تک ہماری زندگی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں سے معمور نہیں ہوگی، اس وقت تک ہم اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کے دعوے میں سچے نہیں ہو سکتے. اور جب ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کر کے اپنے آپ کو پورا کا پورا اس سانچے کے مطابق بنا لیں گے اور ڈھال لیں گے اس نمونے کے مطابق، تو کہ اللہ جل شانہ نے ہمیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں عطا فرمایا ہے، تو تب ہمارے ایمان کا دعویٰ بھی سچا ہوگا، اور اس کے نتیجے میں اللہ رب العزت نے بہت بڑا وعدہ فرمایا ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ، آپ کہہ دیجئے کہ اگر تمہیں اللہ سے محبت ہے، فاتبعونی، تو میری اتباع کرو، اور جب میری اتباع کرو گے، مکمل میری طرح اپنی زندگی گزارنا شروع کر دو گے، تو یحببکم اللہ، اللہ رب العزت تم سے محبت کرنے لگیں گے. میں نے عرض کیا تھا کہ ہم تو اللہ سے محبت کا دعویٰ کرتے ہی ہیں، لیکن کمال یہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمارے بارے میں کہہ دے کہ فلانا بندہ مجھے محبوب ہے. اور جو اللہ کا محبوب ہو گیا، جو اللہ کی نظر میں بھا گیا، اس کی دنیا بھی بن گئی اور آخرت بھی بن گئی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے محبت رکھنا جیسے کہ ہماری ایمان کا لازمی جز ہے، اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کی حیثیت کو سمجھنا وہ بھی ہمارے لیے نہایت اہم اور ضروری ہے. اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر بھیجا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام آخری نبی ہیں، آپ کی امت آخری امت ہے، آپ کے پاس پڑھنے والے شاگرد آپ کے وہ صحابہ کرام کہلاتے ہیں، آپ کی ازواج مطہرات امہات المؤمنین کہلاتی ہیں، اور آپ کے گھر والے اہل بیت کہلاتے ہیں، اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ جس کی نسبت ہو وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کا امتی کہلاتا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اعزازات ہیں یہ آپ کے علاوہ کسی اور کو نہیں ملے. آپ کے اوپر جو وحی نازل ہوئی وہ آخری وحی ہے، اور قیامت تک کے لیے اب یہ وحی کا سلسلہ بند ہو چکا ہے. دنیا کی کوئی بڑی سی بڑی ہستی اور کوئی بڑے سے بڑا شخص وہ کسی بھی منصب پر فائز ہو، وہ نبوت کے مرتبے پر نہیں پہنچ سکتا. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے 100 سے زائد آیات میں
اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے 200 سے زائد احادیث کے اندر اپنے خاتم النبیین ہونے کا اعلان فرمایا ہے۔ قرآن کریم کی جو آیت آپ کے سامنے میں نے ابھی تلاوت کی، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، کہ محمد تم میں سے کسی مرد کے باپ نہیں ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نرینہ اولاد کوئی بھی زندہ نہیں رہی تھی۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد کے بارے میں بھی جان لیجئے کہ اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف ان کی پہلی بیوی حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ سے اولاد دی، اور 3 بیٹے تھے، 4 بیٹیاں تھیں۔ بیٹے تھے قاسم، عبداللہ، طیب اور طاہر، یہ طیب طاہر ایک ہی شخصیت کا نام ہے، اور 4 بیٹیاں تھیں زینب، رقیہ، ام کلثوم اور فاطمہ رضی اللہ عنہم اجمعین۔ لیکن عجیب اللہ کی شان دیکھیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نرینہ اولاد کوئی بھی زندہ نہیں رہی۔ یہ تو 4 آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے 4 بیٹیاں اور 3 بیٹے تھے، اور ایک بیٹا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ابراہیم نام کا تھا، جو آپ کی لونڈی ماریہ قبطیہ رضی اللہ عنہ کے بدن سے تھا۔ لیکن یہ سارے کے سارے لڑکے بچپنے ہی کے اندر، بلکہ شیرخوارگی کی عمر کے اندر ہی دنیا سے رخصت ہو گئے، ایک بھی بیٹا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا زندہ نہ رہا۔ اور اس کے اندر بھی حکمتیں بہت ساری لوگوں نے لکھی ہیں، اصل حکمت تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن دنیا کے اندر عام طور پر دستور یہ ہے کہ جب کوئی بڑا آدمی دنیا سے جاتا ہے اور رخصت ہو جاتا ہے تو اس کے بیٹوں کو لوگ اس کے منصب پر فائز کر دیتے ہیں۔ ہم دنیا میں دیکھتے ہیں کسی ایم این اے کا انتقال ہوا تو اس کی نشست پر اس کے بیٹے کو لڑایا جاتا ہے، کسی مسجد کے امام کا انتقال ہوا تو اس کے بیٹوں کو اس کی جگہ پر امامت کے منصب پر عائد کیا جاتا ہے، کسی کارخانے فیکٹری کے بڑے سربراہ کا انتقال ہو جائے، دنیا سے چلا جائے، کام کرنے کے قابل نہ رہے تو باقیوں کی بہ نسبت اس کی اولاد کو ترجیح دی جاتی ہے، تو دنیا کے اندر ایسا ہوتا ہے۔ لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ایسی ہے کہ آپ کے اوپر نبوت کا دروازہ بند ہو گیا، اور آپ کے بعد یہ تصور بھی محال تھا کہ آپ کی اولاد میں سے کسی کو نبوت ملے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے طے کر دیا تھا کہ آپ آخری نبی ہیں۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا تو کوئی زندہ نہ رہا، اور بیٹیاں 4 تھیں، وہ 4 زندہ رہیں، ان سے اولاد بھی ہوئی۔ اللہ رب العزت نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل کو بیٹوں سے نہیں، بیٹیوں سے چلایا ہے۔ اور بیٹیوں کے بارے میں یہ سمجھ لیجئے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام تک جتنے بھی انبیاء آئے وہ سارے کے سارے مرد تھے، کسی خاتون کو منصب نبوت سے سرفراز نہیں کیا گیا۔ اس لیے خاتون، عورت ذات، وہ امامت کی حقدار نہیں ہے، وہ خواہ امامت کبرا ہو، امامت صغرا ہو۔ امامت کبرا سے مراد نبوت بھی ہے اور ملک کی سربراہی بھی ہے۔ کوئی عورت کسی ملک کی سربراہ شرعی اعتبار سے نہیں بن سکتی، اس لیے کہ یہ بھی قوم کی امامت ہے، اور یہ عقیدہ ہمارا درست ہونا چاہیے کہ عورت نبی بھی نہیں ہو سکتی۔ اسی طرح کوئی عورت امامت صغرا پر بھی فائز نہیں ہو سکتی، امامت کبرا تو نبوت ہے اور امامت صغرا وہ ملک کی سربراہی ہے۔ اسی طرح اس امامت صغرا کا ایک جز مسجد کی امامت ہے، تو کوئی عورت کسی مسجد کی امام بھی نہیں بن سکتی۔ تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ رب العزت نے بنایا ایسے کہ بیٹے سارے وفات پا گئے، بیٹیوں میں سے کوئی جتنی بھی بیٹیاں تھیں سب زندہ رہیں، لیکن ان کے بارے میں تصور تک نہیں ہو سکتا تھا کہ وہ بعد میں نبوت کو کوئی دعویٰ کریں یا ان میں سے کسی کو نبوت کے منصب پر فائز کیا جائے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس پر اللہ رب العزت نے نبوت کے دروازے کو بند فرما دیا۔ ایک حدیث ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ رب العزت نے معراج کے مرتبے سے سرفراز فرمایا اور اپنی ملاقات کے شرف سے نوازا، تو جب اللہ رب العزت کے بہت قریب چلے گئے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں اتنا قریب چلا گیا جتنا 2 تیروں کی کمانوں کے درمیان فاصلہ ہوتا ہے۔ فکان قاب قوسین یا ودنا، سورہ نجم کی آیت ہے۔ تیر آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ تیر لمبا سا ہوتا ہے، اور اس کی جو کمان ہوتی ہے جس کے اندر تیر کو رکھ کر چلایا جاتا ہے گولائی کی شکل میں، عربوں کا دستور تھا کہ جب 2 آدمی اپنی قربت کا اظہار کرتے تھے تو دونوں اپنی تیروں کی کمان کو ایک دوسرے کی طرف ملا لیا کرتے تھے، ایک کمان اس طرح، دوسری اس طرح، جب مل گئی تو یہ گویا کہ اس طرح کی شکل بنتی تھی، تو دونوں آدمی ایک دوسرے کے قریب ترین چلے جاتے تھے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے موقع پہ اللہ رب العزت کے کتنا قریب چلے گئے تھے، اس کو سمجھانے کے لیے قرآن کریم کی آیت بھی ہے
اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بھی ہے اتنا قریب چلے گئے تھے کہ جتنا دو آدمیوں کے درمیان دو کمانوں کا صرف فاصلہ رہ جاتا ہے. تو اس موقع پر جو گفتگو ہوئی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور اللہ رب العزت کے ساتھ, وہ تو اللہ ہی جانتا ہے اور اللہ کے نبی ہی جانتے ہیں, لیکن چند چیزیں جو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بتلائی, اس میں سے ایک یہ بھی تھی کہ جب میں معراج کے موقع پہ اپنے رب کے پاس گیا اور اتنا قریب چلا گیا تو اس موقع پر اللہ رب العزت نے مجھ سے سوال کیا کہ یا حبیبی یا محمد, اے میرے دوست میرے محبوب اور محمد, اگر میں آپ کے اوپر نبوت کا دروازہ بند کر دوں اور آپ کو آخری نبی بنا دوں تو آپ غمگین تو نہیں ہوں گے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا نہیں یا اللہ, میں کیوں غمگین ہوں گا؟ پھر اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے میرے محبوب, اے میرے محمد, آپ نے فرمایا کہ لبیک یا اللہ, میں حاضر ہوں اے اللہ. اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر آپ کی امت کو میں آخری امت بنا دوں تو آپ غمگین تو نہیں ہوں گے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ لا یا اللہ, نہیں یا اللہ, میں کیوں غمگین ہوں گا؟ اس کے بعد کا جملہ بڑا عجیب جملہ ہے, اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے محبوب, اپنی امت کو میرا سلام پہنچا دیجئے اور امت سے کہہ دیجئے کہ میں نے آپ کو آخری نبی اور ان کو آخری امت بنا دیا ہے. تو اللہ رب العزت نے یہ شرف بخشا ہے ہمیں کہ ہمیں آخری امت بنایا ہے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اعزاز بخشا ہے کہ آپ کو آخری نبی بنایا ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر عقیدہ رکھنا, یقین رکھنا, یہ ہماری ایمان کی بنیادی شرط ہے. اور جیسے میں نے عرض کیا کہ اللہ رب العزت نے اس امت کو آخری امت بنایا ہے, لیکن اس کی شان یہ ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے امتوں میں سے سب سے آخری امت میری امت کو بنایا, گویا کہ اس امت پر تمام امتوں کی تکمیل ہو گئی, اور قیامت کے دن سب سے پہلے جن لوگوں کو اٹھایا جائے گا اور جن کی برکت سے قیامت کے دن کا آغاز ہوگا وہ بھی میری امت ہوگی. یعنی گنتی کے اندر اور عادت کے اندر دنیا میں وجود کے اعتبار سے یہ امت آئی تو سب سے آخر میں ہے, لیکن اللہ رب العزت نے شرف اس کو یہ بخشا کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جس نبی کی امت سے حساب کتاب شروع ہوگا اور جس کو جنت کا داخلہ نصیب ہوگا وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہوگی. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جو کہ اس دنیا کے جد امجد اور جن سے اس دنیا کا آغاز ہوا, ان کے دونوں شانوں کے درمیان ایک عبارت لکھی تھی, محمد رسول اللہ خاتم النبیین, کہ محمد اللہ کے رسول ہیں اور وہ ایسے ہیں کہ جن کے اوپر نبوت کا دروازہ ختم کر دیا جائے گا, بند کر دیا جائے گا. بہرحال ایک نہیں, جیسے میں نے عرض کیا, سینکڑوں احادیث ہیں جس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت کا اعلان فرمایا گیا ہے, اور یہ اللہ رب العزت نے احساس دلایا ہے کہ یہ نبی آخری نبی ہے, ان کے اوپر نازل ہونے والی وحی آخری وحی ہے, ان کی امت آخری امت ہے, ان کے شاگرد آخری صحابہ ہیں, ان کے گھر والے اہل بیت ہیں, اور ان کے ازواج مطہرات امہات المؤمنین ہیں. یہ اعزاز نبی کے علاوہ قیامت تک اب کسی کو حاصل نہیں ہو سکتا. آج کا دن 7 ستمبر کا دن ہے. آج سے کئی برس پہلے 1974 میں ہمارے ملک میں قانون پاس ہوا تھا, اور ہماری اسمبلی نے قرارداد متفقہ طور پر پاس کی تھی کہ اس ملک کے اندر احمدیوں کو, قادیانیوں کو, مرزائیوں کو, آپ کوئی بھی نام لے لیں, لاہوری گروپ, مرزائی گروپ, احمدی, قادیانی, یہ تمام نام ایک ہی فرقہ اور ایک ہی جماعت کے ہیں, کہ اللہ رب العزت کی مدد شامل حال ہوئی اور ہمارے اس ملک کے اندر یہ قانون پاس ہوا. 1974 7 ستمبر کی تاریخ تھی کہ قادیانی یہ غیر مسلم ہے, اقلیت نہیں ہے. یہ بات بالکل واضح رہنی چاہیے کہ اس ملک کے اندر موجود قادیانی, وہ احمدی ہوں یا کسی بھی نام سے ہوں, وہ غیر مسلم ہیں, اور اقلیتیں جو ہمارے ملک کے اندر موجود ہیں, وہ عیسائیوں کی شکل میں ہوں, وہ یہودیوں کی شکل میں ہوں, ان کو ساری دنیا کافر سمجھتی ہے, عیسائی کو کوئی مسلمان نہیں سمجھتا, یہودی کو کوئی مسلمان نہیں سمجھتا, وہ اقلیتیں ہیں اور ان کے حقوق بھی ہیں, اور ہمارے قانون اور آئین کے اندر ان کے لیے کچھ ذمہ داریاں بھی طے کی گئی ہیں, لیکن غیر مسلموں کا یہ طبقہ جن کو قادیانی کہا جاتا ہے, یہ اس ملک کے اندر وہ اقلیتیں ہیں کہ جو اپنے آپ کو اقلیتیں نہیں سمجھتی, اور یہ آج تک سارے پاکستان کے بلکہ ساری دنیا کے مسلمانوں کو کافر سمجھتے ہیں اور خود کو مسلمان سمجھتے ہیں. اس ملک کا پہلا وزیر خارجہ سر ظفر اللہ خان مشہور آدمی ہے, لوگ آج کل اس کا حوالہ بھی دے رہے ہیں. ہمارا جو وزیر اطلاعات نیا ہے فواد چودھری صاحب, وہ بھی ان کا ذکر کر رہے ہیں, وہ بھی قادیانی تھے. یاد رکھیے کہ جب قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا انتقال ہوا تو ان کے انتقال کے بعد سر ظفر اللہ خان جو اس ملک کے پہلے وزیر خارجہ تھے, انہوں نے قائد اعظم کے جنازے میں شرکت نہیں کی تھی. کیوں نہیں کی تھی؟
وہ قادیانی تھے. ایک تو اس وقت تک ہمارے ملک کے اندر یہ آئین نہیں بنا تھا کہ قادیانی غیر مسلم ہے. اور دوسری بات, سر ظفر اللہ خان سے جب سوال کیا گیا کہ آپ نے قائد اعظم کے جنازے میں شرکت نہیں کی, تو ان کے الفاظ یہ تھے, ایک کافر ملک کے کافر بانی کے جنازے کے اندر میں شرکت نہیں کر سکتا, اس لیے کہ ان کی نظر کے اندر قائد اعظم سمیت پوری دنیا کے مسلمان جو کہ غیر احمدی ہیں, غیر قادیانی ہیں, وہ سب کے سب کافر ہیں. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ ملک کافروں کا ہے, اس کا سربراہ قائد اعظم محمد علی جناح جو بانی ہیں وہ کافر ہیں, ان کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکتا, اور اگر وہ مسلمان ہیں تو میں کافر ہوں, ایک کافر کسی مسلمان کے جنازے میں شرکت نہیں کر سکتا. تو قادیانی وہ غلیظ قوم ہے کہ جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت پر اعتقاد بھی نہیں رکھا, اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ مرزا غلام احمد قادیانی وہ نبی ہے, اس کے اوپر وحی نازل ہوتی ہے, اس کے ماننے والے لوگ اس کے امتی ہیں, اس کے شاگرد جنہوں نے مرزا غلام احمد قادیانی کو دیکھا تھا وہ اس کے صحابہ ہیں, اور اس کی امت آخری امت ہے. جیسے میں نے شروع میں ذکر کیا, اس تمہید کا مقصد یہ تھا کہ نبی ہونے کا, نبی کے امت ہونے کا, امہات المؤمنین ہونے کا, صحابہ ہونے کا اعزاز یہ صرف محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ جو کہ آمینہ کے لال تھے اور عبداللہ کے بیٹے تھے, یہ صرف ان کا اعزاز ہے, اور قیامت تک کے لیے اعزاز اب کسی اور کو نہیں مل سکتا. ہمارے آج کل کے نوجوان وہ اس حقیقت کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں, پڑھنے کی کوشش کریں کہ قادیانیوں میں اور باقی کفار کے اندر زمین آسمان کا فرق ہے. ایک چھوٹی سی مثال سے میں سمجھاتا ہوں. ایک آدمی خنزیر کا گوشت بیچ رہا ہو بازار میں, اور خنزیر کا گوشت خنزیر کہہ کر بیچتا ہو کہ سور کا گوشت ہے, اور اس کی بہت تعریف بھی کرتا ہو, لیکن وہ یہ اظہار بھی کرتا ہے کہ یہ خنزیر اور سور کا گوشت ہے, اس کے باوجود وہ گناہگار ہے, لیکن اتنا بڑا مجرم نہیں ہے کہ جتنا بڑا مجرم وہ شخص ہے کہ جو سور اور خنزیر کے گوشت کو یہ کہہ کر بیچے کہ یہ بکری کا گوشت ہے. بالکل اس مثال سے ایسا سمجھ لیجئے کہ ہمارے ملک کے اندر موجود جو قادیانی احمدی ہیں وہ اپنے آپ کو غیر مسلم نہیں کہتے, وہ آپ کو غیر مسلم سمجھتے ہیں, آپ کو کافر سمجھتے ہیں, خود کو وہ لوگ مسلمان کہتے ہیں. حالانکہ ہمارے آئین کے مطابق کوئی قادیانی اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتا, قادیانی کا عبادت گاہ کو مسجد نہیں کہا جا سکتا, وہ مسلمانوں کے شعائر کو اختیار نہیں کر سکتے, اور اس عقیدے سے آگاہی اس لیے ضروری ہے کہ ان میں اور باقی کفار میں زمین آسمان کا فرق ہے. باقی جو عیسائی ہوگا وہ اپنے آپ کو عیسائی کہے گا, جو یہودی ہے وہ اپنے آپ کو یہودی کہے گا, جو ہندو ہے اپنے آپ کو ہندو کہے گا. آپ کسی بھی ہندو سے پوچھ لو تم مسلمان ہو, وہ کہے گا میں مسلمان نہیں ہوں میں ہندو ہوں, لیکن کسی احمدی اور قادیانی سے پوچھ لیں کہ تم کافر ہو, کہے گا نہیں کافر تم ہو میں مسلمان ہوں. اس لیے اس عقیدے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آج وہ تاریخی دن ہے کہ جس دن آج سے کئی برس پہلے 1974 میں ہماری قومی اسمبلی کے اندر ہمارے بزرگوں کی محنت سے اللہ رب العزت نے توفیق بخشی, اس وقت کے جو وزیر اعظم تھے ذوالفقار علی بھٹو, انہوں نے یہ قانون پاس کیا کہ اس ملک کے آئین کے مطابق احمدی غیر مسلم ہے. اس سے پیچھے کی بہت ایک لمبی تاریخ ہے. 1929 کے اندر اس ملک کے اندر یہ تحریک شروع ہوئی تھی. 1929 سے پہلے قادیانیوں کے خلاف الگ الگ تحریکیں اور الگ الگ محاذ پر علماء کام کر رہے تھے. 1929 کے بعد اجتماعی طور پر تحریک شروع ہوئی جو کہ چلتی رہی, جس نے باقاعدہ ایک تحریک کی شکل اختیار کی 1952 میں, اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہا. کئی ہزار لوگ اس کے اندر شہید بھی ہوئے, جیلیں بھی کاٹی, اور پھر ایک موقع ایسا بھی آیا کہ اس ملک کے اندر کراچی سے لے کر خیبر تک اور خیبر سے کوئٹہ تک کتنے لوگوں کی لاشیں گر گئیں. اسمبلی سے باہر حضرت مولانا محمد یوسف بنوری رحمہ اللہ, حضرت خواجہ خان محمد رحمہ اللہ اور دیگر مختلف حضرات اسمبلی سے باہر کوششیں کر رہے تھے. اسمبلی میں مولانا غلام غوث ہزاروی, مولانا مفتی محمود جو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے والد ہیں, یہ سارے کے سارے, اسی طرح پروفیسر عبدالغفور جو کہ جماعت اسلامی کے بانی ارکان میں شامل ہیں, ان سب کی محنتوں سے آپ اندازہ لگائیے کہ 2 مہینے میں 28 مرتبہ قومی اسمبلی کو اور سینٹ کا اجلاس ہوا, اور ان کی کارروائی 98 گھنٹے تک جاری رہی. اس کے بعد یہ طے ہوا کہ اس ملک کے اندر موجود جتنے بھی احمدی ہیں یا قادیانی ہیں یا لاہوری ہیں مرزائی ہیں, وہ سب کے سب کافر ہیں, پاکستان کے آئین کے مطابق وہ اپنے آپ کو مسلمان نہیں کہہ سکتے. تو آج کے دن تجدید عہد وفا کا دن ہے, اپنے عقیدے کو درست کرنے کا دن ہے, اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. اس تاریخ کو پڑھیے اور پڑھنے کی کوشش کیجیے. ختم نبوت کا لٹریچر ہر جگہ عام اور دستیاب ہے. ختم نبوت کا معنی بھی سمجھ لیجیے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس مہر تھی انبیاء کے سلسلے کے اوپر. آپ جانتے ہیں کہ مہر کب لگتی ہے, جب مضمون مکمل ہو جاتا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت اچھی مثال سے اس بات کو سمجھایا ہے
کہ ختم نبوت کا مطلب کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک آدمی نے بہت شاندار محل بنایا خوبصورت، جس کے اندر ہر طرح کی اس نے خوبصورت اینٹیں بھی لگائیں، سونے کی، چاندی کی، زمرد اور جواہرات کی، لیکن اس نے ایک اینٹ خالی چھوڑ دی، ایک اینٹ کی جگہ خالی چھوڑ دی۔ لوگ آتے ہیں اس کی عمارت کو دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بڑی شاندار اور بڑی جاندار عمارت ہے، لیکن یہ ایک اینٹ کی جگہ خالی کیوں چھوڑ دی گئی ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ آخری اینٹ میں ہوں جس سے نبوت کے محل کو مکمل کیا گیا۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس سے جب نبوت کا محل مکمل ہو گیا تو اب اس کے اندر کسی قسم کی کمی بیشی کی اب مزید کوئی گنجائش نہیں ہے۔ قرآن کریم کے اس اعلان کو سمجھیے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم، تم میں سے کسی کے بھی والد باپ نہیں ہے محمد۔ وہ کون ہے محمد؟ ولیکن رسول اللہ، وہ اللہ کے رسول ہے، وخاتم النبیین، اور نبوت کے سلسلے کو ختم کرنے والے ہیں۔ یہ جو خاتم کا لفظ ہے، یہ عربی زبان میں دو طرح پڑھا جاتا ہے، خاتم اور خاتم۔ خاتم مہر کو کہتے ہیں، میں نے بتلایا کہ مضمون مکمل ہونے کے بعد مہر لگائی جاتی ہے، کبھی بھی خالی کاغذ کے اوپر مہر نہیں لگائی جاتی۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی حیثیت مہر کی ہے، اور یہ مہر تب لگی جب نبوت کی کڑیاں جو کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوئی تھی، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پہ جا کے مکمل ہو گئی۔ اور دوسرا لفظ اسی خاتم کو خاتم بھی پڑھا جاتا ہے عربی زبان میں، تاکہ زیر کے ساتھ خاتم، خاتم کا مطلب ختم کرنے والا۔ تو آپ کی ذات اقدس مہر بھی تھی، مہر نبوت تھے، اور مہر نبوت اس معنی کرتے کہ تمام انبیاء کے سلسلے کے اوپر آپ نے مہر لگائی، اور آپ کی ذات خاتم بھی تھی کہ انبیاء کے سلسلے کو ختم کرنے والے تھے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت کا تقاضا یہ ہے کہ اس عقیدے کو زندہ رکھا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا سلسلہ ایسا عجیب سلسلہ ہے کہ قیامت تک کے لیے لوگ آتے رہیں گے، دعوے کرتے رہیں گے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے اندر ایسے لوگ پیدا ہو گئے تھے جنہوں نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ چار بڑے ختم نبوت کے دعوے دار، چار بڑے دعوے دار تھے نبوت کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں۔ ایک کا نام اسود آنسی تھا، ایک طلحہ تھا، ایک مسلمہ کذاب تھا، اور ایک اور شخص تھا۔ یہ چاروں لوگ وہ تھے کہ جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو حکم دیا کہ ان کو قتل کر دیا جائے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت ہی سے ختم نبوت کا جو جھنڈا سب سے پہلے اٹھایا تھا وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اٹھایا تھا۔ اور مسلمہ کذاب کے خلاف جو پہلا جہاد ہوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی دنیا سے جانے کے بعد، وہ ختم نبوت کے لیے تھا، نبوت کے جھوٹے دعوے دار کا گردن اڑانے کے لیے تھا۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت کو ختم نبوت کو تحفہ دیا، اور بحیثیت امتی ہونے کے ہم سب کی ذمہ داری بنتی ہے کہ نبوت کے ہر جھوٹے دعوے دار کے خلاف یا جھوٹے دعوے دار کے ماننے والوں کے خلاف اپنی آواز کو ہمیشہ اٹھاتے رہے۔ یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا جو ہم سے محبت ہے، ہماری جو ان سے محبت ہے اس کا تقاضا بھی ہے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ختم نبوت کا ہم سے مطالبہ بھی ہے کہ نبوت کے دعوے داروں کو اور ان دعوے دارے کے ماننے والوں کو کبھی بھی سر نہ اٹھانے دیا جائے۔ اللہ رب العزت اس ملک کو ہمیشہ قائم و دائم رکھے، اور ان لوگوں سے محفوظ رکھے جو کہ ختم نبوت کے دعوے کے برخلاف ہیں، اور جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے دشمن ہیں۔ اللہ رب العزت ایسے لوگوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔